Make some dosa for me. And we will make America great again. امریکہ ٹک ٹاک کے لیے ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے. تقریباً 170 ملین یوزرز ہیں, یعنی کہ امریکی شہری ٹک ٹاک کا استعمال کرتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ اس سال کے صدارتی الیکشنز میں ٹک ٹاک کو خاصی امپورٹنس دی جا رہی ہے. آپ نے یہ بھی نوٹ کیا ہوگا کہ دونوں صدارتی امیدوار, یعنی کہ کیملا ہیرس اور ڈونلڈ ٹرمپ, وہ بار بار اپنی اسپیچز میں جینزیز کو ایڈریس کرتے ہیں, یعنی کہ وہ نوجوان جو ٹک ٹاک کا استعمال کرتے ہیں اور وہاں سے پولیٹیکل کانٹینٹ کنزیوم کرتے ہیں. وہ بہت سارے ایسے نوجوانوں کو بھی ایڈریس کرنا چاہتے ہیں جو پہلی دفعہ ووٹ دے رہے ہیں. اسی وجہ سے خاصی انویسٹمنٹ چل رہی ہے ٹک ٹاک کے اوپر. دونوں پارٹیز اپنا کانٹینٹ تو کریٹ کر ہی رہی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو پولیٹیکل کانٹینٹ ٹک ٹاکرز وہاں پہ کریٹ کر کے ڈال رہے ہیں. ہم نے ایسے ہی دو ٹک ٹاکرز سے بات کی اور جاننے کی کوشش کی کہ انہوں نے یہ ٹک ٹاک کا کانٹینٹ پولیٹیکلی کب کریٹ کرنا شروع کیا. میں ایک دن کمالا ہیرس کی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں وہ اپنی والدہ کی قومی شناخت کا ذکر نہیں کر رہی تھیں. ان کی والدہ کا تعلق انڈیا کے شہر چنئی سے ہے, لیکن اپنی تقریر میں انہوں نے کہا کہ میری والدہ ایک براؤن وومن ہے, اور میں نے کہا نہیں, وہ تو انڈین ہے. پھر انہوں نے کہا کہ میری والدہ کا ایک مختلف لہجہ تھا. میں نے سوچا کہ انڈین لہجہ ہے. میں نے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اپنی ایک ویڈیو بنائی اور وہ اچانک وائرل ہو گئی. بہت سے لوگوں نے کہا کہ یہ تو صدارتی امیدوار ہیں اور انڈین ہونے کو چھپا رہی ہیں. اس بات نے ایک بحث چھیڑ دی اور پھر ان کی قومیت کے بارے میں بات چیت شروع ہوئی. You know, nationality and stuff like that. My most popular video during this election is definitely like I had an infighting series. الیکشن کے دوران میری سب سے زیادہ دیکھی جانے والی ویڈیوز میں میں مختلف لیفٹسٹ کے نظریات پر بحث کر رہی تھی. وہ پہلی ویڈیو تھی جس پر 3.3 ملین ویوز مجھے ملے. میں اپنی ویڈیوز میں زیادہ تر کامیڈی اور بہت زیادہ سوچے بغیر آسان الفاظ میں سادہ گفتگو کرنے کی کوشش کرتی ہوں, جیسے اس پلیٹ فارم کا رواج ہے جس میں وائرل, دو ٹوک, سیدھی اور سچی باتیں ہیں. Which is like viral, brutal, in your face, aggressive, honest. اس سال امریکہ میں ہونے والے یو ایس پریزیڈینشیل الیکشنز خاصے پولرائزڈ ہیں, اور اس بات کا اندازہ آپ سوشل میڈیا پہ بھی لگا سکتے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ بہت سارے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ پولرائزڈ ہونے کے ساتھ ساتھ کئی لوگوں کے لیے اس کے نتائج کافی سرپرائزنگ بھی ہوں گے. ٹک ٹاک ویڈیوز عموماً بہت چھوٹی ہوتی ہیں اور بعض اوقات اس میں نیا کچھ نہیں ہوتا, اور اکثر ان میں بہت سی بحث ہو جاتی ہے, بہت سی عجیب اور غلط معلومات بھی ہوتی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ جین زی بہت تعلیم یافتہ ہے کیونکہ انٹرنیٹ ان کی انگلیوں کے اشارے پر ہے. وہ اپنی ایک رائے رکھتے ہیں, وہ بہت بے باک ہیں اور انہیں پتا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں. اس پر فخر محسوس کرتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ ہر نسل پہلی کی نسل سے زیادہ بے باک, ترقی پسند اور نظام کی خامیوں سے تنگ ہے. میں رکم ادا کر کے $5 $10 خرچ کر کے اسٹیج پہ جاتا تھا جہاں کوئی میری بات نہیں سنتا تھا, جبکہ ٹک ٹاک پر لاکھوں لوگ ہیں جو میری بات سن سکتے ہیں. ایک مرتبہ میں اسپین سے واپس آ رہا تھا, ایئرپورٹ پر ایک خاتون نے میرے کندھے کو تھپتھپاتے ہوئے کہا, میں نے تمہاری ویڈیوز دیکھی ہیں, وہ بہت مزائیاں ہیں اور ان سے انفارمیشن بھی ملتی ہے. I saw your videos, they were so funny and they were very informative. When I look at the election, I look at it very pragmatically and see, okay, میں صدارتی انتخابات کو بہت پریکٹیکل طریقے سے دیکھتی ہوں کہ ہمارے سامنے دو آپشنز ہیں. ایک ڈونلڈ ٹرمپ جو بہت برے اور خراب ہیں اور ترقی پسند منصوبوں کی حمایت نہیں کرتے, اور دوسری طرف کمالا ہیرس ہیں جن کے اپنے بہت سے مسائل ہیں. لیکن میرے خیال ہے کہ میں اپنی آڈینس کو جو بتانا چاہتی ہوں کہ وہ ترقی کا راستہ ہے, اور یہ کہ اگر ریپبلکنز آئے تو ترقی کا راستہ رک جائے گا. If solely for the fact that they're not the Republicans that will stop all progress. A lot of Americans agree on. بہت سے امریکیوں کو امریکی پالیسیوں کی فکر ہے. بائیڈن کملا حکومت میں امریکی معیشت متاثر ہوئی ہے. ان کے دور میں پیٹرول سے لے کر گروسری کی چیزوں کی قیمت بڑھی ہے, جبکہ ٹرمپ کے پاس مہنگائی اور پیٹرول سمیت دیگر چیزوں کی قیمت کم کرنے کا ایک منصوبہ ہے. انہوں نے شرح سود کو کم کرنے کی بات کی ہے, جبکہ میں نے کملا ہیرس کو ایسی کسی پالیسی کے متعلق بات کرتے نہیں دیکھا. About Kamala Harris.
reception to these videos is very polarizing. ان ویڈیوز کو دیکھنے والوں میں یقیناً ایک واضح تقسیم ہے. جہاں مجھے اپنے فالوور سے بہت سا پیار اور حمایت ملتی ہے، وہاں کچھ ایسے بھی ہیں جو مجھے برا بھلا کہتے ہیں اور میری رائے سے سخت اختلاف کرتے ہیں. Language, very opinionated, will drag me to filth if I need it. In that regard, people are... لوگ بعض اوقات میری ویڈیوز پر غصہ کرتے ہیں اور بطور ایک انڈین نژاد ہونے کے وہ توقع کرتے ہیں کہ میں لبرل ہوں گا. زیادہ تر ٹک ٹاک یوزرز یہ محسوس کرتے ہیں کہ وہ یہ پلیٹ فارم اس لیے استعمال کرتے ہیں کیونکہ یہاں پر وہ اپنے سیاسی تاثرات کا خیال کھلے عام کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ان کو یہاں پہ ہر قسم کا پولیٹیکل کانٹینٹ بھی دستیاب ہوتا ہے. ہم نے بہت سے لوگوں سے بات کی اور یہ جاننے کی کوشش کی کیا اس استعمال سے ان کے ووٹنگ پیٹرن یا کسی مخصوص کینڈیڈیٹ کے لیے اوپینین میں تبدیلی ہو سکتی ہے یا نہیں ہوتی. جین زی لاٹ آف دیم آر آن سوشل میڈیا. جین زی بہت مختلف ہے. سوشل میڈیا پر ٹک ٹاک اور انسٹاگرام سمیت بہت سے پلیٹ فارم کو جب بھی آپ کھولتے ہیں تو آپ روزانہ کی بنیاد پر بہت سارا سیاسی کانٹینٹ دیکھتے ہیں. اس لیے ہم بہت سی چیزوں کے بارے میں آگاہ ہیں. بہت سے نوجوان ووٹ بھی ڈالیں گے اور میرا خیال ہے اس سے کافی اثر پڑے گا. میں ٹک ٹاک اور انسٹاگرام پر ٹرمپ اور کملا ہیرس سے متعلق بہت سی پوسٹ دیکھتی ہوں. یقیناً یہ کچھ نوجوانوں کو رائے قائم کرنے میں مدد کرتا ہے. میرے فرنٹ پیج پر ٹرمپ اور کملا ہیرس کے متعلق بہت سا مواد موجود ہوتا ہے، کبھی پوڈ کاسٹ، کبھی انٹرویو وغیرہ. درحقیقت میں ٹرمپ سے متعلق مواد زیادہ دیکھتی ہوں، اس لیے نہیں کہ میں یہ دیکھنا چاہتی ہوں بلکہ مجھے یہ زیادہ سجیسٹ کیا جاتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے 2024 جون میں اپنا ٹک ٹاک اکاؤنٹ بنایا، جبکہ کملا ہیرس نے جولائی 2024 میں ٹک ٹاک کو جوائن کیا. لیکن چند ہی مہینوں میں دونوں نے خاصی تیزی سے اپنے فالوورز کی ریچ حاصل کی. یہاں پر یہ بھی بتاتی چلوں کہ آپ کو مختلف قسم کی فیمس پرسنالٹیز، سیلیبریٹیز، ٹک ٹاکرز، انفلوئنسرز دونوں جماعتوں کی طرف سے، یعنی کہ ڈیموکریٹک اور ریپبلکنز کی طرف سے نظر آئیں گے کانٹینٹ کریٹ کرتے ہوئے، جس میں میمز ہیں اور ایک دوسرے کی پارٹیز کے خلاف بھی کانٹینٹ بنایا جا رہا ہے. جین زی آڈینس کانٹینٹ کریٹرز کی معلومات پر اعتماد کرتی ہے، آپ کی رائے پر اعتماد کرتی ہے، وہ اپنے ووٹ کے حوالے سے آپ پر اعتماد کرتے ہیں. لہٰذا سیاسی موضوعات پر مواد بنانے والوں پر بھاری ذمہ داری ہے کہ وہ نوجوان نسل کی صحیح راہ کی طرف رہنمائی کریں.